السلام علیکم. آج کا عمل ہے محبت کے لیے. اگر کسی کو اپنی محبت میں گرفتار کرنا ہو, کسی کو اپنی محبت میں پاگل کرنا ہو, یا اپنے مطلوب, اپنے محبوب کو اپنی محبت میں دیوانہ بنانا ہو, تو اس نقش کو ایک انڈے کے اوپر لکھ کر تو چولہے میں جہاں آگ جلتی ہے میں دفن کرے, تو انشاءاللہ محبوب دیوانہ وار, محبوب پاگل ہو کر سیدھا آپ کے پاس چلا آئے گا. تو یہ نقش بہت مجرب اور بہت ہی پاورفل ہے. جہاں پر لفظ فلاں بن فلاں لکھا, وہاں پر اپنا اور اپنی ماں کا نام. جہاں پر لفظ فلاں بنت فلاں آیا, وہاں پر اپنے محبوب کا اور اس کی ماں کا نام لکھیں. تو کسی کے لیے بھی یہ عمل ناجائز نہ کریں, صرف جائز ضرورت کے لیے اس کو استعمال کریں. تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی کے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.